Assalamu alaikum, welcome to my YouTube channel. Today we will study question number 3, constructed response question. Question number 1, why does the energy of electron increase as we move from the first shell to the second shell? देखो यहाँ पर आपने फोकस करना है why does. हम ये नहीं बताएंगे कि फर्स्ट शेल में कम होती है, सेकंड में ज़्यादा होती है. हमसे पूछा गया है कि क्यों, तो हम क्यों का जवाब देंगे. सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं, फिर जाके आंसर लिखते हैं. तो फर्स्ट ऑफ ऑल, पोटेंशियल एनर्जी एंड डिस्टेंस फ्रॉम द न्यूक्लियस. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो कि अपोजिटली चार्ज में होता है, तो हम जानते हैं कि न्यूक्लियस में पॉजिटिवली चार्ज होता है, जबकि इलेक्ट्रॉन जिस पर नेगेटिव चार्ज हो वो अराउंड द न्यूक्लियस शेल में क्या करता है, रिवॉल्विंग करता है. सो स्ट्रॉन्गर द अट्रैक्शन रिजल्टिंग इन लोअर पोटेंशियल एनर्जी. जब ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हाई होती है तो लोअर पोटेंशियल एनर्जी होगी. समझ रहे हैं. अब न्यूक्लियस के करीब जो सबसे पहला शेल है, दैट इज फर्स्ट शेल, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन के बहुत ही करीब होता है, तो इसका मतलब है कि इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो ज्यादा है, तो ज्यादा होने की वजह से लोअर पोटेंशियल एनर्जी है. यहाँ पर जो फार्मूला दिया गया है फर्स्ट ईयर में आप पढ़ेंगे, और यहाँ पर आपको बताया गया है कि जैसे डिस्टेंस इंक्रीजेज, यानी आप फर्स्ट शेल से जाते हैं सेकंड शेल में, तो वहां पर लेस नेगेटिव आता है. लेस नेगेटिव का मतलब ये है कि टोटल एनर्जी जो है वो इंक्रीज हो रही है. फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख लें कि फर्स्ट शेल के लिए आता है -13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, और सेकंड के लिए आप देख लें -3.4. देखिए ये लेस नेगेटिव है, और लेस नेगेटिव का मतलब है -13 और -3 में अगर आप देख लें कौन सी ज्यादा है, -3 जो है वो ज्यादा है. दूसरी वजह यहाँ पर आपको बताई गई है कि क्वांटम एनर्जी लेवल. अब क्वांटम नंबर आप चूंकि फर्स्ट ईयर में पढ़ेंगे, तो आप फिलहाल यहाँ पे ये समझ लें जस्ट कि फर्स्ट ईयर में आपको ये फार्मूला दिया गया है. अब इस फार्मूले में आप जिस शेल की एनर्जी मालूम करना चाहते हैं, एन की जगह पे उस शेल का स्क्वायर लेके आप मालूम कर सकते हैं. लेट सपोज अगर आप फर्स्ट में मालूम करना चाहते हैं दैट इज -13, सेकंड में मालूम करना चाहते हैं दैट इज -3.4. अब आप देख लें फर्क आ रहा है ना, तो एनर्जी डिफरेंस कितना आ रहा है. मूविंग टू हायर शेल रिक्वायर एब्जॉर्बिंग एनर्जी, जो कि हमने पढ़ा है बोर्स एटॉमिक मॉडल में, उसने भी यही कहा था, लोअर शेल से हायर शेल में जाने के लिए एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, और हायर से वापस लोअर में आने के लिए एनर्जी रिलीज करेगा. व्हाइल ड्रॉपिंग टू अ लोअर शेल रिलीज एनर्जी इज लाइट, या यू कैन से इज अ रेडिएशन. तीसरा हम अगर पॉइंट देख ले, मैकेनिकल एनर्जी बैलेंस अगर देख ले, टोटल एनर्जी हम जानते हैं कि काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी होती है. अब हायर शेल यानी सेकंड शेल में अगरचे काइनेटिक एनर्जी थोड़ी सी कम हो जाती है, लेकिन पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा हो जाती है. ओवरऑल इंक्रीज इन टोटल एनर्जी होता है. यहाँ पर आप समझ लें. अब इसका जवाब हम ये लिख सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन इन हायर शेल आर फार्दर फ्रॉम द न्यूक्लियस, reducing the electrostatic attraction to the positively charged nucleus. सेकंड हम ये लिख सकते हैं कि एनर्जी लेवल आर क्वांटाइज्ड, यानी फर्स्ट शेल की एक स्पेसिफिक एनर्जी है, सेकंड शेल की अपनी स्पेसिफिक एनर्जी है. मीनिंग इलेक्ट्रॉन मस्ट एब्जॉर्ब एनर्जी टू द ट्रांजिशन टू अ हायर शेल. लोअर शेल से हायर शेल में जाने के लिए इलेक्ट्रॉन एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा. द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इंक्रीज विद द डिस्टेंस फ्रॉम द न्यूक्लियस ड्यू टू वीकर बाइंडिंग फोर्सेस. फार्मूले में मैंने आपको दिखा दिया E1 और E2 का, और कैसे डिस्टेंस बढ़ाने से एनर्जी पे इफेक्ट पड़ता है वो भी आपको मैंने दिखा दिया है. तो सिंपल आप वहां से समझ लें और जवाब में ये सारी चीजें आप लिखें. क्वेश्चन नंबर 2 इज व्हाई इज इट नीडेड to lower the pressure of the gas inside the discharge tube. Discharge tube which was used for the discovery of electron जिस पर नेगेटिव चार्ज एंड प्रोटॉन जिस पर पॉजिटिव चार्ज है, वहां पर यानी डिस्चार्ज ट्यूब में लो प्रेशर ऑफ द गैस की जरूरत क्यों पड़ती है. डिटेल वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझा चुका हूं.
یہاں پر آپ اس کا جواب جو ہے اس طرح سے لکھ سکتے ہیں کہ لوور پریشر ریڈیوسز کولیجن بٹوین الیکٹران اینڈ گیس مالیکیول. گیس مالیکیولز کی وجہ سے ہی پریشر ہوتا ہے. اب اگر گیس کی مالیکیولز کی مقدار کم ہوگی تو الیکٹران جو ایمٹ ہوگا اس کی گیس مالیکیول کے درمیان کولیجن بھی کم ہو جائے گی. تو جب کولیجن کم ہوگی allowing electron to travel freely, الیکٹران سیدھا مومنٹ کرے گا اینڈ فارم ویزیبل کیتھوڈ ریز اور ہمیں کیتھوڈ ریز دیکھنے کو ملے گی. لیکن اگر ہم گیس کی مقدار کم نہیں کرتے ہیں، پریشر زیادہ رکھتے ہیں، پریشر ایکچوئل میں ہوتا ہے بیکاز آف دا پریزنس آف گیس، تو جو الیکٹران ریلیز ہوگا وہ کولائڈ ہوگا کس چیز کے ساتھ؟ زیادہ گیسز کی وجہ سے، زیادہ گیس مالیکیولز کے ساتھ کولائڈ ہوگا. تو جو کیتھوڈ ریز ہے اس کا ہم اس طرح اسٹڈی نہیں کر سکتے جس طرح لو پریشر پہ کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ ہائی پریشر وڈ اسکیٹر الیکٹران پریونٹنگ کلیئر آبزرویشن آف فینامنا لائک گیس آئیونائزیشن اور بیم فارمیشن. تو جو گیس آئیونائزیشن ہوتی ہے یا جو بیم فارمیشن ہوتی ہے یہ نہیں ہوگا جب آپ کے ڈسچارج ٹیوب میں ہائی پریشر ہوگا، کیونکہ یہ الیکٹران کو سکیٹر کرے گا. کنٹرولڈ لو پریشر انشور a stable environment for studying fundamental particle behavior. اب ڈسچارج ٹیوب کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم جو فنڈامنٹل پارٹیکل ہے ان کے بیہیویئر کو سمجھ سکیں. لیکن اگر اس کی گیس مالیکیولز کے ساتھ بیکاز آف ہائی پریشر کولیجن زیادہ ہو رہی ہے وہ ہم سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں، تو ڈسچارج ٹیوب کا فائدہ کیا؟ اب یہ ایسے نہیں کیا تھا کہ ڈسچارج ٹیوب میں ڈائریکٹلی لو پریشر لائے تھے، نو. فرسٹ اس میں سے ہائی پریشر پہ بہت سارے ایکسپیریمنٹ ہوئے ہیں، لیکن جو ایکچوئل ریزلٹ ہمیں ملا ہے دیٹ واز آن دا لو پریشر. اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ لو پریشر جو ہے اس کی ضرورت ہے ان آرڈر ٹو اسٹڈی دا کیتھوڈ ریز. یس ہم اینوڈ ریز کا بھی ذکر کر لیتے ہیں. لیٹ سپوز اینوڈ ریز ایکچوئل میں کیا ہوتے ہیں؟ جو گیس استعمال ہوتا ہے اس گیس سے جب آئیونائزیشن ہوتی ہے اس کا جب نیوکلس بنتا ہے وہ نیوکلس ایکچوئل میں کنال ریز کی طرف جاتے ہیں، یعنی ٹورڈز کنال جاتے ہیں جو کہ نیگیٹو ٹرمینل سائڈ پہ ہوتا ہے کیونکہ اس پر پازیٹیو چارج ہوتا ہے. تو اگر آپ گیس کی مقدار زیادہ لیتے ہیں تو جو کیتھوڈ یا اینوڈ ریز ہیں ان کی اسٹڈی جو ہے افیکٹ ہو سکتی ہے. اس وجہ سے ہم یہ 3 وجہ لکھ کے بتا سکتے ہیں کہ لو پریشر آف دا گیس جو ہے ضروری ہے. Question number 3 is what is the classical concept of an electron? الیکٹران کا جو کلاسیکل کنسپٹ ہے وہ کیا ہے؟ اور اسی کوشچن میں آپ سے پھر پوچھا گیا ہے how has this concept changed with time؟ پھر یہ کنسپٹ ٹائم کے ساتھ چینج کیسے ہوا ہے؟ Okay, first of all, what is classical concept of electron؟ تو کلاسیکل کنسپٹ جو تھا یہ تھامسن نے 1897 میں دیا تھا. Electron were viewed as tiny negatively charged particle embedded in a uniform positive charge plum pudding model. اگر آپ نے نہیں دیکھا ہے تو یہ plum pudding model جو ہے، یہ plum pudding model میں نے اپنے پچھلے ویڈیوز میں بہت ڈیٹیل کے ساتھ سمجھایا ہے. جسٹ بک کی ریڈنگ نہیں کی ہے، اس طرح کی جو ایکسٹرا نالج ہے وہ میں نے اپنے ساری ویڈیوز میں ایکسپلین کی ہے، ایک دفعہ آپ لازمی دیکھ لیں. پلم پوڈنگ کو اس وجہ سے نام دیا تھا کہ پوڈنگ جو ہے یہ اس ٹائم پہ ایک خاص قسم کا ڈش ہوتا تھا جس میں پلم کو وہ کیا کرتے تھے؟ ایمبیڈ کرتے تھے. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر آپ تربوز لیتے ہیں کاٹنے کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں سیڈ جو ہوتے ہیں وہ ایمبیڈڈ ہوتے ہیں. تو ایسا ہی پلم پوڈنگ ماڈل کے مطابق جو نیگیٹیولی چارجڈ پارٹیکل ہے وہ ایسے ایمبیڈڈ ہوتے ہیں پازیٹیولی چارج میں جیسے تربوز میں جو سیڈ ہوتے ہیں وہ ایمبیڈڈ ہوتے ہیں. تو اس ٹائم پہ پلم پوڈنگ، پلم تو جانتے ہیں جو ہم ایز اے فروٹ کھاتے ہیں، یہ لیتے تھے پوڈنگ کے فوڈ میں ایسے ایمبیڈ کر کے، یعنی ایک خاص قسم کا ڈش تیار کرتے تھے. اس وجہ سے یہ نام دیا تھا. میں نے ود اینیمیشن اس کی ویڈیو اپلوڈ کی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. سو دس واز کلاسیکل کنسپٹ. پھر رترفورڈ نے بھی یہی بات کی ہے کہ الیکٹرانز آربٹ اڈینس
positively charged nucleus like planets orbiting the sun. फिर रदरफोर्ड ने कहा है कि ये इलेक्ट्रॉन जो है एम्बेडेड नहीं होता, ये ऐसे क्या करते हैं, शेल में रिवॉल्व होते हैं अराउंड द न्यूक्लियस या अराउंड द पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस। फिर क्वांटम मैकेनिक्स आया है। जब क्वांटम मैकेनिक्स का कंसेप्ट आ गया तो उससे क्लासिकल कंसेप्ट तो जो था वो कंप्लीटली ड्रॉप हो गया, एक नया कंसेप्ट आ गया, तो इसको हम कहते हैं क्वांटम मैकेनिक्स। ये 1920 से ऑनवर्ड जो है ये कंसेप्ट आया है अकॉर्डिंग टू क्वांटम मैकेनिक्स। अब ये हम क्यों बता रही हैं, क्योंकि यहाँ पर हमसे पूछा गया है हाउ हैज दिस कंसेप्ट चेंज विद टाइम। तो चेंज का हम बता रही हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है आर वेव लाइक एंटिटीज। पहले हमने पढ़ा था कि पार्टिकल है, देखो यहाँ पर पार्टिकल है, लेकिन यहाँ पर हम वेव की बात करते हैं। ये आगे क्लासेस में आप पढ़ेंगे डुअल नेचर ऑफ मैटर। डुअल नेचर मीन्स के पार्टिकल के साथ साथ ये वेव नेचर भी रखता है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वेव लाइक एंटिटीज ऑक्युपाइंग प्रोबेबिलिस्टिक ऑर्बिटल। एक ऑर्बिटल में क्या होते हैं, इनकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, लेकिन फिक्स्ड पाथ नहीं होती है। जैसे गाड़ी रोड पे चलती है ऐसा नहीं होता है, ठीक है। इसका आप ऐसा एग्जांपल ले सकते हैं कि जहाज जहां पे गुजरता है वो जहाज का ऑर्बिट बन जाता है, लेकिन गाड़ी ऐसा नहीं कर सकती, गाड़ी ने एक स्पेसिफिक रोड पे जाना होगा। देयर बिहेवियर इज डिस्क्राइब्ड बाय क्वांटम इक्वेशन, जिसको हायर क्लासेस में पढ़ते हैं श्रोडिंगर इक्वेशन, या इसका दूसरा नाम है श्रोडिंगर वेव इक्वेशन। ये क्वांटम मैकेनिक्स की बुनियाद है। तो हम सिंपली ये कह सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू क्लासिकल कंसेप्ट इलेक्ट्रॉन किया था, इट वाज अ पार्टिकल, लेकिन क्वांटम के मुताबिक ये क्या है, ये एक वेव लाइक एंटिटीज है। वेव जैसे साउंड वेव्स ट्रेवल करते हैं अकॉर्डिंग टू क्वांटम मैकेनिक्स, ये इलेक्ट्रॉन भी लाइक साउंड वेव्स क्या करते हैं, ऐसे मूवमेंट कर रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाई द न्यूक्लियाई ऑफ द रेडियोएक्टिव एलिमेंट आर अनस्टेबल। रेडियोएक्टिव एलिमेंट की जो न्यूक्लियाई होती है अनस्टेबल क्यों होती है, इसका हमने जवाब देना है वाई का हमने जवाब देना है। 3 वजह की बेस पे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। फर्स्ट इज एम बैलेंस्ड न्यूट्रॉन टू प्रोटॉन रेशो। एम बैलेंस्ड का यहाँ पे आमतौर पर लिखते हैं कि बैलेंस्ड, जैसे हम कहते हैं ना पॉसिबल, फिर कहते हैं एम पॉसिबल, तो बैलेंस्ड के लिए क्या हो जाएगा, एम बैलेंस्ड। एम बैलेंस्ड न्यूट्रॉन टू प्रोटॉन रेशो। टू मेनी न्यूट्रॉन और प्रोटॉन डिसरप्ट द न्यूक्लियर फोर्स काजिंग इंस्टेबिलिटी। अब न्यूक्लियर फोर्स हम पढ़ चुके हैं कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को होल्डिंग के लिए, कि ये न्यूक्लियस में होल्ड करता है, वो क्या होता है, स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स होता है। तो स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स डिसरप्ट होता है, डिस्टर्ब होता है जब न्यूट्रॉन टू प्रोटॉन रेशो डिस्टर्ब होती है। यानी कि अगर हम प्रोटियम, ड्यूट्रियम और ट्रिटियम में देख ले, ट्रिटियम में न्यूट्रॉन की तादाद 2 होती है और प्रोटॉन की तादाद 1 होती है। इस वजह से हम कहते हैं कि ट्रिटियम जो है वो अनस्टेबल है। लेकिन इसके बरक्स अगर हम देख ले ड्यूट्रियम, जिसमें 1 प्रोटॉन और 1 न्यूट्रॉन होता है, सो न्यूट्रॉन की रेशो, न्यूट्रॉन टू प्रोटॉन रेशो 1:1 होती है, इस वजह से वो स्टेबल होता है। तो जब न्यूट्रॉन की तादाद प्रोटॉन से ज्यादा हो जाती है, ये अनस्टेबिलिटी काज करता है। एक्सेस एनर्जी, हाई एनर्जी, साइंस में ये लाजमी आपको मालूम होना चाहिए कि जब एनर्जी की मिकदार ज्यादा होती है, हमेशा से ज्यादा एनर्जी से ज्यादा इनस्टेबिलिटी आती है। स्टेबिलिटी कहाँ पर होती है, लो एनर्जी पे होती है। इसका बेस्ट एग्जांपल ये है कि अगर आप पानी फेंकते हैं, पानी को अगर आप देखें, ये तब तक एक स्टैंडिंग पोजीशन में नहीं आता जब तक ये लोवेस्ट एनर्जी स्टेट में नहीं जाता। जैसे ही इसको लोवेस्ट एनर्जी स्टेट मिल जाता है, ये स्टेबिलिटी गेन कर लेता है और उधर ही खड़ा रहता है। यानी कि अगर एनर्जी ज्यादा है तो इनस्टेबिलिटी है, अगर एनर्जी कम है तो स्टेबिलिटी ज्यादा है। न्यूक्लियाई विद सरप्लस एनर्जी, सरप्लस एनर्जी मींस कि ज्यादा मिकदार में हो
تب جا کے نیوکلیائی میں کیا ہوتی ہے، ڈیکے ہوتی ہے ان دا فارم آف الفا، بیٹا اور گاما ریڈیشن ٹو ریچ اے لوور انرجی اسٹیبل اسٹیٹ. لوور انرجی یعنی اسٹیبل اسٹیٹ میں جانے کے لیے جو ایکسٹرا انرجی ہوتی ہے وہ کیا کرتے ہیں، لاس کرتے ہیں، اور وہ ان دا فارم آف ریڈیشن ہوتی ہے جو ریڈیو ایکٹیو کی وجہ بنتی ہے. جیسے میں نے پانی کا سمجھا دیا تو یہ ایسے ہی نیوکلیائی میں بھی ہوتا ہے. ہائی انرجی جو ہے وہ ہائیلی انسٹیبلٹی ہوتی ہے. تیسری وجہ یہ ہے کہ ویک بائنڈنگ انرجی. اب دیکھو، if the nuclear binding energy is insufficient to hold proton and neutron together decay occur. اب پہلے میں بتا چکا ہوں کہ ان کے جو پروٹان اور نیوٹران ہے ان کو ہولڈ کرنے کے لیے اسٹرانگ نیوکلیئر فورس ہونا چاہیے. جیسے ہم نیوکلیئر فورس کا ذکر کرتے ہیں، ہم وہاں پہ ٹرم استعمال کرتے ہیں، اوپر MCQs میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا اسٹرانگ نیوکلیئر فورس. تو اگر اسٹرانگ نیوکلیئر فورس نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلٹی نہیں ہے. سو ان آرڈر ٹو گین اسٹیبلٹی ڈیکے ول اکر. اب یہ ڈیکے جو ہوتی ہے ان دا فارم آف ریڈیشن ہوتی ہے، اور جب ریڈیشن ہوتی ہے جس نیوکلیائی سے ہم کہتے ہیں کہ ریڈیو ایکٹیو ہے. تو آپ سے پوچھا گیا ہے کہ وائی آر دا ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹ انسٹیبل. تو انسٹیبلٹی کی فرسٹ وجہ امبیلنسڈ نیوٹران ٹو پروٹان ریشو، ایکسس انرجی یا پھر ویک بائنڈنگ انرجی ہو سکتی ہے. Question number 5. During discharge tube experiments, how did the scientist conclude that the same type of electron and proton are present in all the elements? یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ڈسچارج ٹیوب ایکسپیریمنٹ سے سائنسدانوں نے یہ کنکلوژن کیسے نکالا کہ جو الیکٹران ہے یا جو پروٹان ہے یہ دنیا میں جتنی بھی ایٹم ہے ان سب میں ایک جیسے ہیں. یعنی ایک الیکٹران جو ہائیڈروجن میں موجود ہے وہی الیکٹران یورینیم میں موجود ہے، وہی الیکٹران ایلومینیم میں موجود ہے، وہی الیکٹران آکسیجن میں. تو یہ کیسے انہوں نے کنکلوڈ کر دیا؟ مطلب کہ انہوں نے یہ کیوں نہیں کہا کہ جو ہائیڈروجن کا ایٹامک پارٹیکل ہے، جو بیسک فنڈامنٹل پارٹیکل ہے وہ الگ ہے، یورینیم کا الگ ہے، باقی ایلیمنٹ کا الگ ہے. لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا، انہوں نے کہا کہ سب کا جو فنڈامنٹل پارٹیکل ہے وہ سیم ہے. تو یہ آپ سے پوچھ رہی ہیں کہ انہوں نے یہ کیسے کنکلوڈ کیا تھا. سمپل، ہم نے ریزن بتانی ہے. تو فرسٹ ریزن از کنسسٹنٹ پارٹیکل پراپرٹیز. کنسسٹنٹ پارٹیکل پراپرٹیز مینز کہ جو کیتھوڈ ریز ہے جس کو آپ الیکٹران کہہ سکتے ہیں اینڈ اینوڈ ریز جس کو آپ نے پروٹان کہہ سکتے ہیں، exhibited identical charge to mass ratio across different gases. اب ڈفرینٹ گیسز کا مطلب یہ ہے کہ کیتھوڈ ریز میں چاہے وہ جو بھی گیس لے رہے تھے اس کا جو الیکٹران کا تھا یا پروٹان کا تھا، چارج ٹو ماس ریشو جو ہائیڈروجن میں موجود پارٹیکل کے لیے آ رہا تھا یعنی الیکٹران کے لیے، وہی ہیلیم کے لیے آ رہا تھا، وہی آکسیجن کے لیے آ رہا تھا. تو سب کا چارج ٹو ماس ریشو سیم آ رہا تھا. اگر سارے ایلیمنٹ کا چارج ٹو ماس ریشو سیم آ رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس میں موجود پارٹیکل کیا ہے، اس میں موجود پارٹیکل بھی سیم ہے. تو یہاں سے کنکلوڈ کیا. دوسرا ہم یہ لکھ سکتے ہیں کہ یونیفارم ڈیٹیکشن، یونیفارم ڈیفلیکشن مینز کہ ڈیفلیکشن جو ہو رہی تھی وہ سب کی سیم ہو رہی تھی. پارٹیکل ڈیفلیکٹڈ سملرلی انڈر الیکٹرک اینڈ میگنیٹک فیلڈ. پچھلے ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں ڈسکوری آف الیکٹران اینڈ ڈسکوری آف پروٹان میں کہ وہاں پر میں نے سیمولیشن کے تھرو دکھایا ہے کہ الیکٹرک فیلڈ اپلائی کرتے ہیں یا پھر میگنیٹک فیلڈ اپلائی کرتے ہیں تو وہاں پر جو ریز آ رہے ہوتے ہیں اس پر کیا ایفیکٹ ہوتا ہے، کیسے ڈیفلیکٹ ہوتے ہیں. تو چاہے الیکٹران تھا یا چاہے پروٹان تھا، وہ جس بھی گیس کا آ رہا تھا، جو گیس استعمال ہوا ہے، فار ایگزامپل جو ہائیڈروجن گیس استعمال کیا گیا ہے، ہیلیم استعمال کیا ہے، نیان یا جو بھی گیس استعمال کیا ہے، اس میں جو فنڈامنٹل پارٹیکلز تھے ان کی الیکٹرک اینڈ میگنیٹک فیلڈ کی طرف جو رسپانس آ رہا تھا، جو ڈیفلیکشن ہو رہی تھی، وہ سب کی سیم آ رہی تھی. تو اگر یہ سب کی سیم آ رہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہائیڈروجن ہیلیم میں الیکٹران پروٹان کی ڈیفلیکشن سیم آ رہی ہے، تو ان میں موجود جو پارٹیکل ہے وہ بھی دونوں میں سیم ہے.
تو آپ سے یہی پوچھا گیا ہے کہ ہاؤ دے کنکلوڈیڈ دیٹ الیکٹران اینڈ پروٹون آر پریزنٹ ان آل ایلیمنٹ. تو سیم ٹائپ آف سے پوچھ رہی ہے. تو اگر سیم رسپانس آ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ پارٹیکل بھی سیم ہے, چاہے وہ ہائیڈروجن گیس ہے, چاہے وہ ہیلیم ہے, نیان ہے, جو بھی گیس استعمال ہوا ہے. لیکن اگر یونیفارم ڈیفلیکشن ہے, فار ایگزامپل ہم کہہ رہے ہیں کہ نہیں تھے, لیٹ سپوز الیکٹران جو ہائیڈروجن کا ہے وہ ہیلیم کا نہیں تھا, تو ان کا رسپانس یونیفارم ڈیفلیکشن نہیں آنا چاہیے تھا. ہائیڈروجن کا الگ آنا چاہیے تھا, ہیلیم کا الگ آنا چاہیے تھا. جیسے اگر آپ دیکھ لیں کنال ریز میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنال ریز جو ہر ایلیمنٹ کے الگ الگ ہوتے ہیں کیونکہ وہاں پر نیوکلیس چینج ہوتا ہے. تو تیسری جو وجہ ہم لکھ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ یونیورسل پریزنس ہے. ایکسپیریمنٹس ود ویریڈ ایلیمنٹس, اب مختلف ایلیمنٹس کے تھرو جو ہے ایکسپیریمنٹ کیے گئے, showed that these particles exist in all atoms, confirming electron and proton are universal subatomic components. جو بھی ایلیمنٹ آپ لیتے ہیں سب کا سیم رسپانس آ رہا ہے اور پارٹیکل پراپرٹی سب کی سیم آ رہی ہے, یونیفارم ڈیفلیکشن سب کی سیم ہو رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ کیا ہے, یونیورسل ہے.